तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस मुताले में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों का तफसीली मुताला आप सब के लिए पेश करते हैं। अगर आप पिछले प्रोग्राम्स देखना चाहें तो हमारी वेबसाइट www.biblimutalia.com विज़िट कीजिए, और अगर आपका कोई सवाल हो तो हमें मेल कीजिए info@biblimutalia.com पर। इसके अलावा आप प्ले स्टोर से हमारी एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। अजीज नाजरीन, इसके अलावा आप इसे साउंड क्लाउड और फेसबुक पर भी देख सकते हैं। सोशल मीडिया पर हमारे तमाम प्रोग्राम्स बाइबली मुतालिया के नाम से मिल सकते हैं। बाइबली मुतालिया की जितनी भी इकसात अभी तक हो चुकी हैं, सोशल मीडिया पर ये बआसानी मिल जाएंगी। और अभी तक हम अपने मुताले में मत्ती की इंजील के 21वें बाब पर पहुंच चुके हैं, और 21वें बाब पर हम उन वाक़यात के करीब पहुंच रहे हैं जिन्हें दुखों का हफ्ता कहा जाता है, यानी मसीह का यरूशलेम में दाखिला। मसीह यरूशलेम में कैसे और क्यों दाखिल हुआ, और मसीह के यरूशलेम में दाखिल होने के बाद क्या हुआ, दुखों के वाक़यात क्या हैं, आज की किस्त में हम सब यही जानेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहना चाहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, हमें मत्ती की इंजील में 21वें बाब की अहमियत क्या है और ये किसके लिए राह हमवार करता है? 21वें बाब में दाखिल होने से हम तमाम इंसानी तारीख के अहम तरीन हफ्ते में दाखिल होते हैं। इसलिए चारों अनाजील के मुसन्निफीन ने इनकी तफसीलात पर जामे बात की। लूका की अंजील का 5वां हिस्सा तकरीबन इसी हफ्ते को बयान करता है। मत्ती का 1/4 हिस्सा इस हफ्ते के बारे में बात करता है, और मरकज़ का भी 1/4 हिस्सा इसके बारे में बात करता है, और यूहन्ना की आधी अंजील इसके बारे में बात करती है। जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा कि ये इंसानी तारीख का सबसे अहम हफ्ता माना जाता है, क्योंकि मसीह अपनी सलीबी मौत के जरिए इंसानों का खुदा से मिलाप कराने आया। शुक्रिया। मैं अब कुछ आयात पढ़ूंगा, उसके बाद आपसे सवाल पूछूंगा। और जब वो यरूशलेम के नजदीक पहुंचे और जैतून के पहाड़ पर बैतफगे के पास आए, तो यीशु ने 2 शागिर्दों को ये कहकर भेजा कि अपने सामने के गांव में जाओ। वहां पहुंचते ही एक गदही बंधी हुई और उसके साथ बच्चा पाओगे। उन्हें खोलकर मेरे पास ले आओ, और अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कहना कि खुदावंद को इनकी जरूरत है, वो फिलफौर उन्हें भेज देगा। ये इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा हो कि सेहून की बेटी से कहो कि देख, तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि लादू के बच्चे पर। पस शागिर्दों ने जाकर जैसा यीशु ने उनको हुक्म दिया था वैसा ही किया, और गधी और बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले और उन पर बैठ गया। और भीड़ में से अक्सर लोगों ने अपने कपड़े रास्ते में बिछाए, और औरों ने दरख्तों से डालियां काटकर राह में फैलाईं। और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी, पुकार पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशाना, मुबारक है वो जो खुदाउन के नाम पर आता है, आलम बाला पर होशाना। और जब वो यरूशलेम में दाखिल हुआ तो सारे शहर में हलचल पड़ गई, और लोग कहने लगे, ये कौन है? भीड़ के लोगों ने कहा, ये गलील के नासरत का नबी यीशु है। हम देखते हैं कि यीशु के यरूशलेम में दाखिल होने और उसकी तैयारियों की तफसीलात हैं। इससे पहले कि हम दाखिले की तफसीलात के बारे में बात करें, आप हमें दुखों के वाक़यात की तरतीब के बारे में बताइए।
दाखिले से लेकर सलीब तक और चारों अनाजील के मुआजने की रोशनी में हम इन्हें कैसे तरतीब दे सकते हैं? मैं यूहन्ना की अंजील से शुरू करूंगा। ये कहती है कि मसीह फसह से 6 दिन पहले बैतनिया में आया था और ये वाकयात की इब्तिदा समझी जाती है। सबत के इख्तिताम होने के बाद यहूदी समझ के मुताबिक हम अतवार में दाखिल होते हैं। वहां उन्होंने खाना बनाया और उसको बादशाह की तरह इज्जत बख्शी क्योंकि वो इसके लायक था। और मैं यहां पर कहना चाहूंगा कि हमें याद होगा कि मरियम ने उस पर बेशकीमती अतर डाला था। गोया वो ये कहना चाह रही थी कि जब तक बादशाह अपनी मेज पर है मेरा अतर उससे खुशबू पहुंचाएगा। फिर वो बैतनिया में सो गया और सुबह के वक्त मसीह दाखिल हुआ। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि मुफस्सिरीन इसे शहाना दाखला कहते हैं और ये बेहतर है कि हम उसे रोने का दाखला कहें, जिस बयान को हम इन आयात में बड़े वाज़े तौर पर पढ़ते हैं। मसीह यरूशलेम में दाखिल हुआ और इसके बाद वो हैकल में गया। उसने वहां हर चीज को देखा, लेकिन उस दिन उसने कुछ भी ना किया। वो वापस घर चला गया। बैतनिया में चला गया और फिर सुबह वापस आया। उसे भूख लगी। अगला दिन सोमवार का दिन था। उसने अंजीर के दरख्त में फल ढूंढना चाहा, लेकिन उससे कुछ ना मिला। तो उसने उस पर लानत की और सिर्फ यही मौजज़ा था जो मसीह ने किया। और फिर वो यरूशलेम में पहुंचा और हैकल को साफ किया, क्योंकि उन्होंने हैकल को डाकुओं की खोह बना रखा था। लेकिन उसने सिर्फ यही नहीं किया बल्कि उनको शिफा दी, जिनके बारे में हम पढ़ते हैं कि वो अंधे और गूंगे थे। मसीह ने उनको सोमवार के दिन शिफा दी थी। और फिर रास्ते में उसके शागिर्द देखकर हैरान थे कि कल जिस पर इसने लानत की वो सर से लेकर जड़ तक सूखा हुआ था। और मसीह ने उससे ईमान के बारे में बहुत वाज़े तौर पर बात की। और फिर जब वो हैकल में आया तो कौमों के सरदार काहिन ने उससे कहा कि ये सब काम तू किसके इख्तियार से करता है? वो सौदागर यहाँ का कारोबारी तबका है, लेकिन तुमने उन्हें किस इख्तियार से बाहर निकाला? बेशक उसने बहुत ही हसास असाब को छुआ जो कि पैसा था, क्योंकि वो इस हफ्ते के लिए हर साल इंतजार करते हैं ताकि इसको महंगे दामों पर फरोख्त कर सकें और गैर यकीनी तौर पर बहुत पैसा बना लें। लिहाजा मसीह ने उनके तमाम सवालात का जवाब दिया और फिर उसने मत्ती के 23वें बाब में अफसोसनाक वाज सुनाया और एक और वाज 24वें और 25वें बाब में पहाड़ पर सुनाया। शायद बुध के दिन उसने बैतनिया में आराम किया और जुमेरात का दिन फसह के खाने की तैयारी का दिन था। और जब सही वक्त आया तो हम जुम्मे में दाखिल हुए और फिर मसीह ने अपने शागिर्दों के साथ बैठकर खाना खाया। और वो जुमेरात की जी शाम बिल्कुल थे। सही कहा, ये जुमेरात की रात थी। और फिर इसके बाद जुम्मे को मसीह की मसलूबियत और उसके मरने के लगातार वाकयात का आगाज हो गया था। हफ्ते के रोज वो कब्र में था और फिर मौत पर फतह से बढ़कर गलबा पाकर वो अतवार को जी उठा था। शुक्रिया भाई यूसुफ। जब हम इन चारों अनाजील का मुआजना करते हैं तो ये हमारे लिए बहुत ही मददगार है और इससे हमें दुखों के हफ्ते का पता चलता है। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। इस सूरत हाल में बाइबल कहती है कि खुदावन एक गधी के बच्चे पर बैठा था। क्या वो दोनों पर बैठा था या एक पर? दूसरा सवाल, लफ्ज़ होशियार का जानना चाहूंगा क्या मतलब है? जी भाई, अगर हम चारों अनाजील का मुआजना करें तो हम ये जान पाते हैं कि वो गधे के बच्चे पर बैठा था। और मजे की बात यह है कि उस बच्चे पर पहले कोई बैठा नहीं था। लिहाजा खुदावंद ने अपनी मेहरबानी में उस बच्चे की माँ को उसके साथ साथ चलने की इजाजत दी। और लिखा है कि सादक अपने चपाओं की जान का ख्याल रखता है और दूसरों के चपाओं का भी। मसीह अपनी शफकत में गधी के बच्चे के साथ चलने के लिए आया, लेकिन वो सिर्फ उस पर सवार होकर यरूशलेम में दाखिल हुआ था, उस बच्चे पर सवार होकर। जहां तक होशना का ताल्लुक है, ये लफ्ज बहुत ही खूबसूरत है और इस लफ्ज का मतलब ये है कि हमको बचा ले।
یہ بادشاہ کو سلام کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا، جیسا کہ ہم زبور 118 میں پڑھتے ہیں۔ بھائی یوسف ایک بیان ہے اور وہ دوسری آیت میں ہے، اس نے کہا کہ اپنے سامنے کے گاؤں میں جاؤ، وہاں پہنچتے ہی ایک گدھی بندھی ہوئی بالکل اور اس کے ساتھ بچہ پاؤ گے۔ جی۔ لہٰذا مسیح جانتا تھا اور وہ علم کل ہے کہ وہ گاؤں میں داخل ہوں گے تو وہ گدھی اور بچے کو پائیں گے اور کوئی آئے گا اور انہیں پوچھے گا اور انہیں ان سب سے کیا کہنا ہوگا۔ وہ کہیں گے کہ خداوند کو ان کی ضرورت ہے۔ لہٰذا یہاں اس کی دو شخصیات ہیں، الوہیت اور انسانیت۔ جیسا کہ وہ خود مختار ہے اور علم کل ہے، جاؤ تم ملو گے، تم دیکھو گے، وہ تم سے کہیں گے تم اسے بتانا اور وہ تمہیں جانے دیں گے۔ وہ علم کل ہے لیکن وہ خود مختار بھی ہے اور وہ گدھی کے بچے اور اس کے مالک پر اختیار رکھتا ہے۔ لیکن یہ آسان نہیں کہ دو شاگرد جنہیں لوگ جانتے بھی نہیں وہ جائیں اور گدھی اور اس کے بچے کو کھولیں اور ان کو جانے دیں۔ گدھی اور بچے پر اس کا اختیار ہے اور بچے پر زیادہ ہے، کیونکہ کہا جاتا ہے اگر بچے پر پہلے کوئی سوار نہیں ہوا تو اسے سدھانا پڑتا ہے، لیکن مسیح کے پاس اختیار ہے، کیونکہ متی کی انجیل اس کے 17ویں باب میں ہم نے دیکھا کہ اس کا اختیار سمندر کی تمام مچھلیوں پر ہے۔ ہم نے دیکھا کہ اس کا اختیار تمام زمینی جانوروں پر ہے، اور ہم زبور 8 میں دیکھتے ہیں کہ اس کا اختیار سمندر کی مچھلیوں اور تمام زمینی جانوروں پر ہے، اور وہ خود مختار ہے، لیکن تمام ساتھیوں اور سب غریبوں کی طرح اس کے پاس سوار ہونے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ اور ہمارے علم کے مطابق یہی وہ وقت ہے جس میں ہم مسیح کو سواری کرتے ہوئے دیکھتے ہیں، اور وہ ہمیشہ پیدل چلتا بالکل رہا۔ ایسا ہی تھا، وہ سفر کر کے تھک گیا، جیسا کہ یوحنا 4:6 میں لکھا ہے۔ بس مسیح کی الوہیت اور انسانیت دونوں واضح تھیں۔ جی، اپنی الوہیت میں وہ علم کل اور خود مختار ہے، اور اپنی انسانیت میں اسے در حقیقت جانور کی سواری کی ضرورت پڑی۔ صحیح۔ اگر میں وہ حوالہ پڑھنا چاہوں جس کا یہاں ذکر کیا گیا، جب ہم 4 آیت میں پڑھتے ہیں جو نبی کی معرفت کہا گیا تھا، جی، پھر 5 آیت پڑھتے ہیں، سیون کی بیٹی سے کہو کہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر سوار ہے، بلکہ لادو کے بچے پر۔ اور یہی ہم زکریا 9:9 میں پڑھتے ہیں۔ میں وہ پڑھنا چاہوں گا اور آپ ہمارے لیے جو ہم نے زکریا 9 میں پڑھا اس کا موازنہ اس کے ساتھ کر سکتے ہیں ٹھیک ہے۔ جو ہم نے متی 21 میں پڑھا۔ آپ ہمیں بتائیں کہ یہاں کیا نہیں ہے اور کیوں نہیں ہے۔ صحیح۔ اے بنت سیون تو نہایت شادمان ہو، اے دختر یروشلم خوب للکار، کیونکہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، وہ صادق ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر، بلکہ جوان گدھے پر سوار ہے۔ برائے مہربانی دونوں حصوں کے بارے میں ہمیں بتائیے۔ 2 حصوں میں موازنہ کرنے سے پہلے مجھے ذکر کرنے کی اجازت دیں۔ یہ اس لیے ہوا کہ جو نبی کی معرفت کہا گیا تھا وہ پورا ہو کے یہ بیان ہم نے کواری کی پیدائش کے بارے میں پڑھا ہے۔ مطلب جو ہم نے کواری کی پیدائش کے بارے میں پڑھا ہے، یروشلم میں داخل ہونا اس کی تکمیل ہے۔ مختصر لیکن جامع بات یہ ہے کہ جو کچھ بھی مسیح کے ساتھ ہوا اس کا ذکر پرانے عہد نامے میں ہمیں ملتا ہے، اور ان کی تکمیل چاروں اناجیل میں پائی جاتی ہے۔ اور یہ زبردست ہے زکریا 9:9 میں جہاں پر لکھا ہے کہ ان دنوں میں دوہرا اور تہرا پن ہے، پہلا بنت سہون تو شادمان ہو۔ اس حصے کا ذکر کرنا کوئی مناسب بات نہیں تھا۔ کیوں؟ کیونکہ یروشلم کے شہر میں داخل ہونے سے پہلے، جیسا کہ ہم لوکا 19 میں پڑھتے ہیں، اس نے شہر پر نظر کی اور وہ صحیح۔ رویا۔ اور پھر لوکا کے 23ویں باب میں ہم پڑھتے ہیں، یسوع نے یروشلم کی بیٹیوں سے کہا، اے یروشلم کی بیٹیوں، میرے لیے نہ رو بلکہ اپنے اور اپنے بچوں کے لیے رو۔ اگر مسیح یروشلم کے لیے رو رہا ہے اور سیون کی بیٹیوں کو کہہ رہا ہے کہ یروشلم کے لیے رو، تو پھر یہاں پر اے بنت سیون تو نہایت شادمان ہو، کیا یہ ٹھیک وقت تھا؟ لہٰذا یہ جملہ اچھا تھا۔ اور پھر تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، حلیم اور صادق اور فتح۔ فتح کا مطلب ہے کہ وہ طاقت اور فتح کے ساتھ وہاں داخل ہو رہا ہے۔ ابھی اس کا وقت نہیں آیا، لیکن مستقبل میں یسوع یروشلم میں داخل ہوگا فتح کے ساتھ۔ لیکن یہاں پر وہ صلیب پر مصلوب ہونے کے لیے یروشلم میں داخل ہو رہا ہے، اور وہ یہ جانتا تھا، اور اس نے اپنے شاگردوں سے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ وہ یروشلم کو جا رہے ہیں۔ یہ حوالہ زکریا 9:9 کی حتمی تکمیل نہیں ہے، اور آپ نے صحیح۔ دونوں حوالوں کا فرق ٹھیک ہے۔ بتایا۔
एक वाज़ेह फर्क, क्योंकि ये जुज़वी हवाला है। इसका मतलब है कि मसीह का यरूशलेम में सही, एक और दाखला है, और वो दाखला एक फाते दाखला है। दुरुस्त, दुखों के हफ्ते में जो कुछ हुआ वो फाते दाखला नहीं है। और ये पुराने अहदनामे की तमाम पेशन गोइयों की तस्दीक है कि मुस्तकबिल में मसीह दोबारा जलाल और कुव्वत में बादशाही कायम करने आएगा और यरूशलेम मरकज होगा। अगर आपको याद हो तो जब मसीह दाखिल हुआ तो लोगों ने ये कहा कि मुबारक है वो जो खुदा के नाम से आता है। और जब हम मत्ती के 23वें बाब को पढ़ते हैं तो जान पाते हैं कि अब से मुझे हरगिज ना देखोगे जब तक कि ये ना कहोगे कि मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। उसने 2 दिन पहले एतवार को कहा था, अब बता रहे हो ये बगैर मानी है। सही, लेकिन वो दोबारा आएगा और वो शहर यरूशलेम में दाखिल होगा और फिर वो कहेगा, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। फिर कौम उसके ताबे होगी और पूरी दुनिया उसके ताबे होगी और वो 1000 साल तक अमन और सलामती से बादशाहत करेगा। सही। 12वीं आयत से शुरू करके 17वीं आयत तक यीशु हैकल में दाखिल हुआ। लिहाजा मैं पूछना चाहूंगा कि उसने हैकल में क्या देखा। ये अफसोसनाक बात है क्योंकि यूहन्ना के 2 बाब में हम देखते हैं कि मसीह हैकल में दाखिल होता है और हैकल को पाक करता है, जहां उसने कहा, तुमने मेरे बाप के घर को क्या बना दिया, तुम मेरे बाप के घर को तजारत का घराना ना बनाओ। लेकिन आज हालात उससे भी बदतर हैं। अब ये सिर्फ तजारत का घर नहीं बल्कि तुमने इसको डाकुओं की खो बना दिया है। 3 साल की खिदमत के बाद भी सूरत हाल में बेहतरी नहीं आई और ये उस तरह भी ना रही बल्कि ये उससे भी कमतर और बदतर हालत में आ गई। बल्कि तुमने उसको डाकुओं की खो बना दिया है। और क्योंकि वो खुदावंद के साथ वफादार है और वो लोगों पर मेहरबान है, इसलिए उसने हैकल को फिर से पाक कर दिया और अंधे और लंगड़े को शिफा बख्शी। उसने उनको शिफा दी। वो खुदावंद से वफादार है और लोगों पर मेहरबान है। मसीह ने हैकल में लंगड़े और अंधे से बात की और उन्हें शिफा दी। दाऊद ने भी यरूशलेम में अंधे और लंगड़े के साथ सलूक किया था। उसने क्या किया था? जिससे दाऊद के जी को नफरत है, वो अंधेपन और अंधे लोगों को बर्दाश्त नहीं करता। लेकिन जैसा कि इब्ने दाऊद जो तरस और रहम से भरा हुआ है, उसने उन्हें कबूल किया और शिफा दी। मेरा मतलब कि अगर आप लंगड़े को कबूल कर भी लें तो इससे क्या फर्क पड़ता है। जैसे दाऊद ने मफूबूसीत से कहा और उसने उसे कबूल कर लिया, लेकिन वो सारी उम्र लंगड़ाता रहा। और मसीह दाऊद के बेटे ने अंधों की आंखें खोली। भाई, ये जाना जाता है कि फसा से पहले हर घर का मालिक अपने घर को खमीर से पाक करता था, और क्योंकि हैकल खुदा का घर है, मसीह ने खरीदो फरोख्त करने वाले और चोरों को निकालने के जरिए दाखिल होकर उसे खमीर से पाक किया। क्या ये इस बात की तरफ इशारा है कि घर का मालिक कौन है? हैकल का मालिक यकीनन खुदावंद ही है जिसने कहा, मेरा घर दुआ का घर कहलाएगा, लेकिन तुम इसको डाकुओं की खो बनाते हो। बेशक अगर हम यूहन्ना के 2 बाब को देखें तो वहां लिखा है कि मेरे बाप के घर को ना बनाओ, और कहता है कि मैं और बाप एक हैं। सही लिखा है, उनसे कहा कि मेरा घर दुआ का घर कहलाएगा, मगर तुम उसे डाकुओं की खोह बनाते हो। 15वीं आयत। लेकिन जब सरदार काहिनों और फकीरों ने उन अजीब कामों को जो उसने किए और लड़कों को हैकल में इब्ने दाऊद होशना पुकारते देखा तो खफा होकर उससे कहने लगे, तू सुनता है कि ये क्या कहते हैं? मसीह ने उन्हें कैसे जवाब दिया? उनसे क्या कहा? दरअसल किस वजह से लोग खफा हुए थे? क्योंकि लड़के कह रहे थे इब्ने दाऊद को होशना। दरअसल इस बात ने उनकी दिल आजारी नहीं की थी, बल्कि इसलिए कि उसने कबूतर फरोशों की चौकियां उल्टा दी थीं और खरीदो फरोख्त करने वाले और भेड़ बकरियों को निकाल दिया था और तख्ते उल्टा दिए थे। इससे वो खाइफ हुए। लेकिन ये कहने की बजाय कि हमें क्या चीज अच्छी नहीं लगती, उन्होंने कहा कि क्या तुम सुनते हो ये क्या कहता है? तो मसीह ने उनसे कहा कि अगर ये चुप रहें तो पत्थर चिल्ला उठेंगे, क्योंकि ये लड़के ज़बूर 8 में की गई पेशन गोई की तकमील है कि बच्चों और शीरखारों के मुंह से तूने हमको कामिल करवाया। और यही सच है। शुक्रिया। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे।
21 کی پہلی آیت میں ہم پڑھتے ہیں، اور جب وہ یروشلم کے نزدیک پہنچے اور زیتون کے پہاڑ پر بیت فگے کے پاس آئے۔ یہاں تفصیلات میں جگہ کا ذکر کیوں کیا گیا ہے؟ بھائی یوسف، میں جاننا چاہوں گا کہ زیتون کے پہاڑ اور دکھوں کے ہفتے کے درمیان کیا تعلق پایا جاتا ہے۔ آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ زیتون کے پہاڑ اور دکھ کے ہفتے کے درمیان کیا تعلق پایا جاتا ہے؟ زیتون کے پہاڑ کے بارے میں بات کرنے سے پہلے میں بیت الفگے کے بارے میں بات کروں گا۔ لفظ فگے کا مطلب کچا انجیر ہے۔ انجیر ابھی پکا نہیں تھا، لیکن جب ہم غزل و غزلات کو پڑھتے ہیں تو مستقبل میں ہم اس کو پورا ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ انجیر کے درخت میں ہر انجیر پکنے لگی اور تاکہ پھولنے لگی اور ان کی مہک پھیل رہی ہے۔ سو اٹھ میری پیاری، میری جمیلہ چلیا۔ لیکن جہاں تک زیتون کے پہاڑ کی بات ہے، جس سے دکھوں کے ہفتے کا آغاز ہوا، جو صلیب کی طرف اشارہ ہے، صحیح۔ اور جب وہ گتسمنی میں گیا، جیسا کہ ہم لوکا کے 24ویں باب میں پڑھتے ہیں، اور اس کے بعد وہ آسمان پر چلا گیا، اور پھر ہم زکریا کے 14ویں باب میں پڑھتے ہیں کہ مسیح اسی جگہ پر پھر واپس اترنے والا ہے، اور اس کے پاؤں زیتون کے پہاڑ کو چھوئیں گے، اور نتیجہ یہ ہے کہ زیتون کے پہاڑ سے دکھ اور جلال کے سفر کا آغاز ہوتا ہے، اور مزید یہ کہ اسی سے واپسی کا سفر بھی جلال کے ساتھ شروع ہوتا ہے۔ بہت شکریہ بھائی۔ انجیر کے درخت کی کہانی کے سلسلے میں جس کا ذکر آپ نے کچھ دیر پہلے کیا تھا، یقیناً یہ یہودی قوم سے جڑا ہے۔ صحیح۔ اب میں 18ویں آیت سے پڑھنا چاہوں گا، اور یہ آخری حصہ ہوگا، اس پر آپ کا تبصرہ چاہوں گا۔ اور جب صبح کو پھر شہر کو جا رہا تھا، اسے بھوک لگی، اور راہ کے کنارے انجیر کا ایک درخت دیکھ کر اس کے پاس گیا، اور پتوں کے سوا اس میں کچھ نہ پا کر اس سے کہا کہ آئندہ تجھ میں کبھی پھل نہ لگے، اور انجیر کا درخت اسی دم سوکھ گیا۔ شاگردوں نے یہ دیکھ کر تعجب کیا اور کہا، یہ انجیر کا درخت کیوں کر ایک دم سوکھ گیا؟ یسوع نے جواب میں ان سے کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ اگر ایمان رکھو اور شک نہ کرو تو نہ صرف وہی کرو گے جو انجیر کے درخت کے ساتھ ہوا، بلکہ اگر اس پہاڑ سے بھی کہو گے کہ تو اکھڑ جا اور سمندر میں جا پڑ، تو یوں ہی ہو جائے گا، اور جو کچھ دعا میں ایمان کے ساتھ مانگو گے وہ سب تم کو ملے گا۔ انجیر کے درخت سے کیا مراد ہے، اور یہ کیسے سوکھ گیا؟ انجیر کا درخت یہودی قوم کی علامت کے طور پر بہت زیادہ مشہور ہے۔ اگر ہم لوکا کا 13واں باب پڑھیں تو وہاں لکھا ہے، کسی نے پاکستان میں انجیر کا درخت لگایا تھا، بدقسمتی سے وہ 3 سال تک پھل ڈھونڈنے آیا، لیکن اسے کچھ نہ ملا، حالانکہ بپتسمہ دینے والا شروع ہی سے یہ کہہ رہا تھا کہ توبہ کے موافق پھل لاؤ۔ اور اب درختوں کی جڑ پر کلہاڑا رکھا ہوا ہے، پس جو درخت اچھا پھل نہیں لاتا کاٹا اور آگ میں ڈالا جائے گا۔ اگر زندہ انسانوں کو بلاتے تو وہ سن لیتے، مگر وہ مردہ تھے۔ انہوں نے 3 سال تک پکارا، مسیح نے اور بپتسمہ دینے والے نے ان کو بلایا، اور یہاں آخری ہفتے میں وہ کچھ انجیر ڈھونڈ رہا ہے، لیکن اس نے انجیر نہ پائی، بس صاف پتے پائے۔ لیکن ہم انجیر کے تعلق سے اگر آپ کو یاد ہو تو ہم نے پیدائش کے 3 باب میں پڑھا تھا، جب انسان نے گناہ کیا اور بجائے کہ وہ خدا کے سامنے اس کا اقرار کرے، اس نے اسے چھپایا، اپنے آپ کو پتوں میں چھپایا، ڈھانپ نہ سکے۔ جی، گناہ کو۔ انجیر کے پتے کسی بھی اندرونی سچائی کے بغیر صورت کی نمائندگی کرتے ہیں، اور اسی سے ہمارے خدا کو نفرت ہے۔ میں افسوس کے بعد جو متی کے 23ویں باب میں ہے اس پر بات کروں گا۔ تم ظاہری صورت کی فکر کرتے ہو جو انسان دیکھتے ہیں، پر خداوند دل پر نظر کرتا ہے۔ اور میں یہاں پر یہ بتانا چاہوں گا کہ مسیح اپنی زندگی کے آخری ہفتے میں، یعنی کہ دکھ کے ہفتے میں، وہ پھل ڈھونڈ رہا تھا، لیکن افسوس کہ اسے پھل نہ ملا۔ پس انجیر کے درخت کو جڑ تک لعنت ملی۔ انجیر کے درخت میں ایک بڑے پہاڑ کو دیکھتا ہوں، جو کہ ہم آیت 21 میں بڑے واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں، جو ہم سب کے لیے بادشاہی کی نمائندگی کرتا ہے، کیونکہ بائبل مقدس میں پہاڑ ایک بادشاہی ہے۔ اور میں یہاں پر یوں کہوں گا کہ جب ہیکل کو تباہ کر دیا گیا تو انہوں نے مذہبی استحقاق کھو دیا، اور جب 70ویں عیسوی میں یہودی پراگندہ ہوئے تو بادشاہت پوری دنیا میں پھیل گئی۔ یہ ایک پیشن گوئی ہے کہ کیا ہوگا۔ بے شک ہم متی 24 میں انجیر کے درخت اور قوم کے درمیان تعلق بالکل۔ کو دیکھیں گے کہ اس پر پتے آتے ہیں اور قوم دوبارہ لوٹتی ہے۔ ٹھیک ہے۔ لیکن میں اسی واقعے کا مرکز 11 کے ایک واقعے سے موازنہ کرنا چاہتا ہوں۔
شاید کوئی یہی کہانی مرکز 11 میں پڑھے گا، جہاں بائبل کہتی ہے جب اس کے پاس پہنچا تو پتوں کے سوا کچھ نہ پایا، کیونکہ انجیر کا موسم نہ تھا۔ کچھ اس لفظ سے ٹھوکر کھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر یہ انجیر کا موسم نہیں تھا تو خداوند اس درخت سے انجیر کیوں ڈھونڈنے گیا؟ یہ ابھی انجیر کا موسم نہ تھا اور ابھی وقت نہیں آیا تھا کہ وہ لوگ انجیر کو مارکیٹ میں لائیں، لیکن وہ جس انجیر کا انتظار کر رہا تھا وہ موسم سرما کی سبز انجیر ہے۔ انجیر کو ہم مختلف جگہوں پر پڑھتے ہیں، وہاں سردیوں کی انجیر تھی جو خدا کو چاہیے، اور یہی ہم غزل و غزلات میں واضح طور پر پڑھتے ہیں۔ یہ انجیر کا موسم نہ تھا اور ابھی تک انہوں نے انجیر جمع نہیں کی تھی، مگر یہاں پر جو درخت تھا اس پر بس پتے تھے، اس سے کم کلیوں کی توقع کی جا رہی تھی، اور نہ کوئی کلی تھی اور نہ ہی کوئی پھل تھا۔ اس کا مطلب بس ایک وجہ ہے کہ انجیر کو مارکیٹ میں لانے کا موسم نہ تھا، یعنی وہ درخت بنجر ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ شاید اس انجیر کے درخت پر لعنت کی گئی۔ در حقیقت اس پر پھل نہ ہونے کی وجہ سے لعنت نہیں کی گئی، یہاں تک کہ اس میں کوئی بھی پھل پیدا نہیں ہوا، لیکن اس کا دعویٰ پتوں سے ہوتا ہے، کیونکہ سچ تو یہ ہے کہ خداوند دکھاوے سے نفرت کرتا ہے۔ جب آپ ٹوٹ جاتے ہیں تو اپنے خداوند کے پاس بغیر کسی دکھاوے کے آئیں، کیونکہ خداوند آپ کو قبول کر لے گا۔ بس اس حوالے کی تفسیر یہ ہے کہ اس وقت انجیر درخت پر ہونی چاہیے تھی، کیونکہ جو صحیح۔ اس وقت موسم تھا اس وقت بالکل۔ انجیر درختوں پر ہوتی ہیں۔ صحیح۔ لیکن اس کے اطلاق کا مطلب یہ ہے کہ خداوند ہمیشہ ہماری زندگی میں پھل کی موجودگی کے بغیر جی، بھی ہمیں یہی سمجھانا دکھاوا کرنا چاہتا ہے، اور یہ دکھاوا نہیں۔ صحیح۔ شکریہ، ہم پروگرام کے اختتام پر ہیں، آئیے مہمانوں سے رائے جانیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ پہلے حصہ میں ہم نے سیکھا کہ مسیح کے یروشلم میں داخل ہونے کے واقعہ میں مسیح کی الوہیت اور انسانیت واضح تھی۔ اس کی الوہیت واضح تھی، وہ اپنی ذات میں خود مختار اور علم کل ہے۔ اس نے انہیں بتایا کہ وہ کہاں جائیں گے اور انہیں کون ملے گا۔ گدھی اور اس کے بچے کے مالک پر اس کا اختیار تھا۔ بچے پر عاجزی کے ساتھ داخل ہونے کے انتخاب میں اس کی انسانیت واضح تھی۔ اس وقت جب یسوع مسیح ناراض تھا اور وہ ہیکل سے خرید و فروخت کرنے والوں کو نکال رہا تھا، اس سے اگلی آیت میں ہم پڑھتے ہیں کہ پھر اندھے اور لنگڑے اس کے پاس آئے۔ خداوند ہر کسی سے اس کی ضرورت کے مطابق درست وقت پر سلوک کرنا جانتا تھا، لہٰذا ہم نے سیکھا کہ خداوند ہر کسی کو اسے اس کے وقت پر شفا دیتا ہے۔ انجیر کے درخت کی مثال سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ خداوند دکھاوے سے نفرت کرتا ہے، جیسے کہ ہمارے پاس پھل لائے بغیر، لہٰذا ہمیں بھی دکھاوا نہیں کرنا چاہیے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی خدا یوسف، آپ کو آپ برکت کا دے۔ بھی شکریہ۔ عزیز ناظرین، لوگوں کے اس گروہ پر افسوس جنہیں مسیح چھوڑ دیتا ہے۔ مسیح نے اس قوم کی طرف سے منہ پھیر لیا اور بیتنیہ چلا گیا، اس لیے بعد میں یہ گھر تباہ کر دیا گیا۔ میں کبھی نہیں چاہوں گا کہ اب آپ کی طرف پھیلے ہوئے ہاتھ کی طرف سے انکار کیا جائے۔ مسیح اب بھی آپ کی طرف اپنا بازو پھیلا رہا ہے، وہ ہاتھ رحم اور معافی کے ساتھ پھیلا ہوا ہے، لیکن جب وہ اپنوں کو لینے آتا ہے تو اگر آپ دشمنی میں مسیح سے دور رہتے ہیں تو آپ کے پاس کچھ نہیں بچے گا سوائے ابدی تباہی اور ویرانی کے۔ اگر آپ دانش مند ہیں تو ضرور توبہ کریں، وہ آپ کو معاف کرے گا کیونکہ وہ قادر خدا ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔